बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम। इलेक्शन 2024 का ऐलान हो चुका है 8 फरवरी को, और आपके सामने मुख्तलिफ जो डिस्ट्रिक्ट हैं पाकिस्तान के और ख़ास तौर पर पंजाब के, उनके हवाले से आप लोगों के सामने जो है उनके उम्मीदवार कौन कौन से और इस वक्त कौन सी पार्टी जो है कौन सी कितनी नशिस्तें, जो सर्वेज़ हैं सोशल मीडिया के और मुख्तलिफ सर्वेज़, उनके मुताबिक कौन सी पार्टी है वो कितनी नशिस्तें ले रही है, और कौमी असम्बली के जो नई हल्का बंदी हुई है उसमें हल्के कितने हैं सूबाई असम्बली के और कौमी असम्बली के। तो आज इसी हवाले से डिस्ट्रिक्ट मुल्तान के हवाले से आप लोगों के सामने जो है वो सारी तफसीलात रखी जाएंगी। आप लोगों से गुजारिश है कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें। नाज़रीन, जो मुल्तान है बेसिकली अब जो 2023 के अंदर जो नई हल्का बंदियाँ हुई हैं उसमें जो मुल्तान के कौमी असम्बली के हल्के हैं वो 6 हैं, जबकि 2018 में भी ये कौमी असम्बली के हल्के 6 थे। अब जो नई हल्का बंदी है उसके मुताबिक जो कौमी असम्बली के 6 हल्के हैं उसमें NA 148, NA 148, NA 149, NA 149, NA 150, NA 150, NA 151, NA 152 और NA 153 हैं। और इसके साथ साथ सूबाई असम्बली के जो हल्के हैं 2018 में यहाँ से जो सूबाई असम्बली के हल्के थे वो थे 13, अब उनकी तादाद कम करके 12 कर दी गई। यानी NA 148 जो है जिसका पुराना नंबर NA 154 था, यहाँ पर जो सूबाई असम्बली के 3 हल्के थे अब उनको 2 कर दिया गया है। तो नाज़रीन, अब सूबाई असम्बली के 12 जो हल्के हैं वो PP 213 से लेकर PP 214, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 और 24 PP 224 तक यहाँ पर जो है सूबाई असम्बली के 12 हल्के हैं। अब नाज़रीन, यहाँ आप बात करेंगे कि कौन सी पार्टी इस वक्त यहाँ पर जो है मकबूल है या कौन सी नशिस्तें हासिल करना चाह रही है। नाज़रीन, आपने देखा होगा कि मुल्तान के अंदर जो 3 अहम शख्सियात थी, यूसर मखदूम सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, शाह महमूद कुरैशी साहब पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में थे, अब तहरीक इंसाफ में शामिल हो गए, और मखदूम जवेद हाशमी साहब वो भी बहुत ही मजबूत कैंडिडेट हैं। उसके अलावा सिकंदर हयात बोसन साहब को भी आप इग्नोर नहीं कर सकते, वो भी सूबाई वजीर भी रहे हैं और उनका भी काफ़ी ज़ाती वोट बैंक है। ये जो नाम मैंने आपके सामने लिए हैं इनका ज़ाती वोट बैंक है, लेकिन जवेद हाशमी साहब और शाह महमूद कुरैशी PTI में शामिल हुए थे। 2013 के इलेक्शन में उन्होंने एक नशिस्त भी जीती थी, लेकिन उसके बाद जवेद हाशमी साहब जो है वो छोड़ गए थे, और लेकिन शाह महमूद कुरैशी साहब इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन है और वो इमरान खान साहब के साथ खड़े हुए हैं। अब नाज़रीन इकराम, असल सूरत याद है क्योंकि जो जनूबी पंजाब है उसके अंदर से यानी कि ये ट्रेंड रहा है और मीडिया के अंदर भी डिस्कस होता रहा है, आम बातें भी डिस्कस होती रही कि जनूबी पंजाब के अंदर पार्टी का वोट बैंक नहीं है बल्कि ज़ाती वोट बैंक है। यहाँ यानी वहाँ पर इलेक्टिबल है कि उनका ज़ाती वोट बैंक होता है। वो देखते हैं हवा चलती हुई कि कौन सी पार्टी इस दफ़ा उम्मीद जो हुकूमत बना रही है या इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट किसके साथ है। तो जिसके साथ उन्हें इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट नजर आती थी जनूबी पंजाब के अंदर से मशहूर था, सिवाय चंद लोगों के, वो जनाब पार्टी छोड़कर दूसरी पार्टी में चले जाते थे। यानी जनूबी पंजाब में ज़्यादातर आप समझते थे कि जिम्मेदारों, जगीरदारों और वडेरों का वोट है, पार्टी का कोई वोट बैंक नहीं है। नाज़रीन, ये बात भी सच है, लेकिन अब जो सूरत हाल है वो तब्दील हुई है। अब शाह महमूद कुरैशी साहब का ज़ाती वोट बैंक भी होगा, लेकिन वो वाला ज़ाती वोट बैंक नहीं जो पहले हुआ करता था। अब ज़ाती वोट बैंक बहुत ही कम हुआ है। इसी तरह गिलानी साहब का भी ज़ाती वोट बैंक उनका मौजूद है, लेकिन जो पहले हुआ करता था यानी 2002 या 2008 के जो इलेक्शन थे उसके अंदर वो ज़ाती वोट बैंक जो है इस वक्त ख़त्म नहीं हुआ, लेकिन बहुत ही कम हो गया। यानी आप कह सकते हैं कि 25% या 30% जो है वो उन लोगों का ज़ाती वोट बैंक है। लेकिन अब ये वोट तब्दील हो चुका है पार्टी वोट के अंदर। उसमें आप अगर कह लें कि एक मुस्लिम लीग नून का उम्मीदवार होता है, अगर वो मुस्लिम नून के टिकट से लड़ता है तो उसका ज़ाती वोट बैंक भी होगा और मुस्लिम लीग नून का वोट बैंक भी उसके अंदर शामिल होगा, तो वो अच्छी पोजीशन में आ सकता है। लेकिन अब तक जो सर्वेज बता रहे हैं मुल्तान के अंदर से जो कौमी असम्बली की 6 नशिस्तें हैं ना, इस वक्त तक एक तो ये फैलाया जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास उम्मीदवार नहीं है। हालांकि ऐसी कोई बात नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस वक्त भी मुल्तान के अंदर कौमी असम्बली की एक नशिस्त के लिए 2 से 3 उम्मीदवार हैं जो टिकट लेना चाहते हैं। इस तरह मुस्लिम नून के लिए भी ऐसे उम्मीदवार हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास भी मजबूत उम्मीदवार मौजूद हैं। अब इसमें जो सूरत हाल बनी हुई है उसमें से जो हल्के हैं जिसमें आप देखें शाह महमूद कुरैशी साहब लड़ेंगे, एक से ज़ैन कुरैशी साहब लड़ेंगे
اور صوبائی اسمبلی کی بھی کوئی نشست وہ شاید الیکشن میں حصہ لیں. تو اس وقت جو 6 حلقے ہیں ان میں سے جو سرویز بتا رہے ہیں مختلف، اس میں سے 5 سیٹوں کے اوپر پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ جیتتی ہوئی نظر آ رہی ہے. حالانکہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے اوپر بڑا مشکل وقت ہے. پاکستان تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے. اس میں دیکھیں تو شامل قریشی، ذہین قریشی، عامر ڈوگر صاحب اور اسی طرح قاسم نون صاحب اور بھی بہت سے لوگ ہیں جو کہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے، یعنی آپ نام نہ لیں اب ٹکٹ کون لیتا ہے یا کون سامنے آتا ہے یا کون پارٹی چھوڑ جاتا ہے، لیکن اس وقت بھی اگر پاکستان تحریک انصاف کا امیدوار بھی موجود ہیں تو 6 میں سے 5 نشستیں جو ہیں وہ جیتنے کے پاکستان تحریک انصاف جو ہے قریب ہے. اس کے علاوہ جو 148 کا حلقہ ہے یہ بڑا دلچسپ صورتحال ہوگی. آگے چل کے انشاءاللہ 1 بائی 1 جو حلقے ہوں گے آپ کے سامنے رکھا جائے گا، لیکن فی الحال جو 148 ہے اس کے اندر بڑی دلچسپ صورتحال ہے. اب یہ 148 جو ہے یہ ملتان اور دیہاتی علاقوں پر متی تال ایریا یہ علاقہ اس کے اندر شامل ہے. تو اب اس میں بڑی دلچسپ صورتحال ہے. 148 سے جو ہے مسلم لیگ نون کا ٹکٹ کے خواہش ہے احمد حسین دیڑ صاحب، وہ چاہتے ہیں کہ انہیں مسلم لیگ نون کا ٹکٹ ملے کیونکہ وہ منحرف ہوئے تھے، پی ٹی آئی کی سیٹ جیت کر وہ منحرف ہو گئے تھے اور دوسری جو ہے مسلم لیگ نون کے اندر چلے گئے تھے. تو اب جو احمد حسین دیڑ صاحب ہیں وہ چاہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کا ٹکٹ انہیں ملے، لیکن یہاں پر مسلم لیگ نون جو ہے انہیں ٹکٹ نہیں دینا چاہ رہی. وہ ٹکٹ دینا چاہ رہے ہیں سکندر حیات بوسن صاحب کو، اور سکندر حیات بوسن صاحب نے ابھی تک جو ہے پاکستان مسلم لیگ نون کو جوائن نہیں کیا، یعنی اس میں شامل نہیں ہوئے. اور سکندر حیات بوسن کے حوالے سے خبریں آ رہی ہیں کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کا ٹکٹ لینا چاہتے ہیں. اگر سکندر حیات بوسن پاکستان تحریک انصاف کا ٹکٹ لے جاتے ہیں تو وہ یہ سیٹ یقینی طور پہ نکال جائیں گے. اس کی وجہ ہے کہ ناظرین نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی، سید یوسف گیلانی صاحب خود بھی یہاں سے الیکشن لڑ سکتے ہیں یا ان کے بیٹے جو ہیں سید عبدالقادر گیلانی صاحب، وہ بھی پچھلی دفعہ انہوں نے بڑا ٹف کمپٹیشن یہاں سے کیا تھا. تو یہاں سے اگر آپ دیکھیں تو مقابلہ اگر سکندر حیات بوسن کو ٹکٹ مل جاتا ہے تو مقابلہ پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ، پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہوگا. نون لیگ کہیں بھی آپ کو نظر نہیں آئے گی اگر ٹکٹ سکندر حیات بوسن پی ٹی آئی کا مل جاتا ہے. تو یعنی اس حلقے کے اندر بڑی دلچسپ صورتحال ہے. اور باقی جو حلقے ہیں سرویز کے مطابق مزید اس کا فیصلہ جو ہے وہ الیکشن ڈے پہ ہونا ہے. اور اسی طرح اگر آپ صوبائی اسمبلی کا پہلے آپ کو 2018 میں بتا، 2018 میں جب الیکشن ہوا تھا قومی اسمبلی کی 6 نشستیں پاکستان تحریک انصاف یہاں سے جیتی تھی. اس کے بعد ناظرین کرام اب صوبائی اسمبلی کی جو 12 نشستیں ہیں جو پہلے 13 تھی اب ان کی تعداد کم کر کے 12 کر دی گئی ہے. اس میں اگر آپ 2018 میں دیکھیں تو پاکستان تحریک انصاف نے 9 نشستیں جیتی تھی 13 میں سے، مسلم لیگ نون نے 2 جیتی تھی، ایک پاکستان پیپلز پارٹی کے سید علی حیدر گیلانی صاحب کامیاب ہوئے تھے اور ایک آزاد امیدوار کامیاب ہوا تھا. اور یہ آزاد امیدوار جو کامیاب ہوا تھا وہ سلمان نعیم صاحب تھے. اس کے بعد وہ پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہوئے، پھر منحرف ہو گئے پھر وہ نون لیگ میں چلے گئے، لیکن وہ پھر دوبارہ جو ہے جب ضمنی الیکشن ہوا 2022 کا تو اس کے اندر وہ الیکشن ہار گئے. تو اب تک کے سرویز کے مطابق جو پاکستان تحریک انصاف ہے وہ جناب 12 نشستیں ہیں، اس میں سے 9 نشستیں اب تک کے سروے کے مطابق پاکستان تحریک انصاف جیتتی ہوئی نظر آ رہی ہے. تو ناظرین یہ جو سروے کیا جا رہا ہے سوشل میڈیا پہ اوپر ہے اور اس بات کا یہ الیکٹیبل کا دور اب تقریباً ختم ہو چکا ہے. اور اس بات کا ثبوت جو ہے وہ جو ضمنی الیکشن ہے، پہلے جولائی میں جو ضمنی الیکشن ہوئے 2022 کے اندر، اس میں بھی دیکھا آپ نے کہ الیکٹیبل تھے، جنوبی پنجاب میں سے جنگ ہو گیا، مظفر گڑھ ہو گیا اور یہاں سے پاکستان تحریک انصاف جیتی تھی ضمنی الیکشن میں بھی، ملتان سے بھی جیتی تھی. اس کے بعد جو راجن پور کے اندر ضمنی الیکشن ہوا جب تحریک انصاف کی حکومت بھی ختم ہو چکی تھی، پوری پی ڈی ایم مل کے لڑ رہی تھی، تو پاکستان پیپلز پارٹی کے گرچانی صاحب اور دوسرے امیدوار بھی میدان میں تھے، لیکن پاکستان تحریک انصاف وہاں سے بھی جیت گئی تھی. تو اس وقت تک کی جو صورتحال ہے اس کے مطابق ملتان کے اندر پاکستان تحریک انصاف ڈومینیٹ پوزیشن کے، خاص طور پر شہری حلقے جو ہیں پاکستان تحریک انصاف ڈومینیٹ پوزیشن پہ ہے، لیکن شخصیت کا ووٹ بھی ہے. اگر شخصیت کو ساتھ ٹکٹ بھی مل جاتا ہے تو جو ان کے یعنی ملتان کے اندر آپ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ووٹ ہے. اور بیسیکلی جو اس وقت لگ رہا ہے وہ یہی لگ رہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور جو ہے
اس وقت جو ہے پاکستان تحریک انصاف کا کسی سیٹوں پر مقابلہ ہے، اور کئی ایسی نشستیں ہیں جن پر پاکستان پیپلز پارٹی نہیں میدان میں، وہاں پر پاکستان مسلم نون اور پی ٹی آئی کا مقابلہ ہے، لیکن پی ٹی آئی جو ہے اس وقت میجورٹی کے ساتھ ملتان میں آگے جا رہی ہے۔ ناظرین، آپ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے بھی دیجیے گا، انشاءاللہ اگلی ویڈیو ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔